السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، شاعر محترم جناب کریم شاکر کی لکھی ہوئی ایک بہترین نظم سماعت فرمائیں۔ کافر تھا وہ کافر ہے، او کافر ہی رہے گا، کافر تھا وہ کافر ہے، کافر تھا وہ کافر ہے، کافر تھا وہ کافر ہے، وہ کافر ہی رہے گا، اللہ کے قرآن سے جو بغض رکھے گا، اللہ کے قرآن سے جو بغض رکھے گا، اللہ کے قرآن سے جو بغض رکھے گا، کافر تھا وہ کافر ہے، وہ کافر ہی رہے گا۔ ملعون ہے، مردود ہے، مغضوب بھی ہے وہ، ملعون ہے، مردود ہے، ملعون ہے، مردود ہے، ملعون ہے، مردود ہے، مغضوب بھی ہے او، قرآن کو کوشش جو بدلنے کی کرے گا، قرآن کو کوشش جو بدلنے کی کرے گا، قرآن کو کوشش جو بدلنے کی کرے گا، کافر تھا وہ کافر ہے، وہ کافر ہی رہے گا۔ قرآن کو مٹانے کی جو کوشش میں لگا ہے، قرآن کو مٹانے کی، قرآن کو مٹانے کی، قرآن کو مٹانے کی جو کوشش میں لگا ہے، مٹ جائے گا وہ خود کبھی، قرآن مٹے گا، مٹ جائے گا وہ خود کبھی، قرآن مٹے گا، کافر تھا وہ کافر ہے، وہ کافر ہی رہے گا۔ دشمن جو بنا پھرتا ہے قرآن کا ہر سو، دشمن جو بنا پھرتا ہے، دشمن جو بنا پھرتا ہے، دشمن جو بنا پھرتا ہے قرآن کا ہر سو، دنیا میں ہمیشہ ہی وہ گھٹ گھٹ کے جیے گا، دنیا میں ہمیشہ ہی وہ گھٹ گھٹ کے جیے گا، دنیا میں ہمیشہ ہی وہ گھٹ گھٹ کے جیے گا، کافر تھا وہ کافر ہے، وہ کافر ہی رہے گا۔ قرآن کے دشمن کا جہنم ہے ٹھکانا، قرآن کے دشمن کا، قرآن کے دشمن کا، قرآن کے دشمن کا جہنم ہے ٹھکانا، او نار جہنم میں ہمیشہ ہی جلے گا، او نار جہنم میں ہمیشہ ہی جلے گا، کافر تھا وہ کافر ہے، وہ کافر ہی رہے گا۔ قرآن و اسلام کو جو کرتا ہے بدنام، قرآن و اسلام کو،
قرآن و اسلام کو، قرآن و اسلام کو جو کرتا ہے بدنام، نہ چین سے جی پائے گا نہ سکھ سے مرے گا، نہ چین سے جی پائے گا نہ سکھ سے مرے گا، کافر تھا وہ کافر ہے وہ کافر ہی رہے گا، شاکر رہے یاد وہی پائے گا جنت، شاکر رہے یاد، شاکر رہے یاد، شاکر رہے یاد وہی پائے گا جنت، ہر وقت جو قرآن کی باتوں پہ چلے گا، ہر وقت جو قرآن کی باتوں پہ چلے گا، کافر تھا وہ کافر ہے وہ کافر ہی رہے گا، اللہ کے قرآن سے جو بغض رکھے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔